बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। टीवी में खुश आमदीद। आज 19 जून 2021 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं और सऊदी अरब की ख़बरों पर बर वक्त नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं आज शाम की पहली खबर के साथ। ड्राइविंग लाइसेंस अब तवक्कल न एप्लीकेशन पर दिखाया जा सकेगा। सऊदी अरब में अब ट्रैफिक हुकाम तवक्कल न एप्लीकेशन पर ड्राइविंग लाइसेंस चेक कर सकेंगे। मुकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्की तवक्कल न एप्लीकेशन के ज़रिए ड्राइविंग लाइसेंस दिखा सकेंगे। अखबार 24 के मुताबिक महकमा ट्रैफिक ने वजारत दाखिला और अबशर प्लेटफॉर्म के ताउन से नई सहूलत फराहम की है। इससे रुख्सा फ़ी जवालिक ड्राइविंग लाइसेंस मोबाइल में का नाम दिया गया है। अब तक मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को ड्राइविंग लाइसेंस साथ रखना ज़रूरी था ताकि ट्रैफिक अहलकार अगर तलब करे तो उसको दिखाया जा सके। अब ये ज़रूरी नहीं रहा। तवक्कल एप्लीकेशन के ज़रिए भी ड्राइविंग लाइसेंस चेक करा सकते हैं। याद रहे कि तवक्कल एप्लीकेशन इस्तेमाल करने वालों की तादाद 21 मिलियन तक पहुँच चुकी है। वाज़ेह रहे कि रवां साल अप्रैल में महकमा ट्रैफिक ने अबशर अफराद और तवक्कल एप्लीकेशन पर ई ड्राइविंग लाइसेंस जारी किया था। ताहम ये कहा गया था कि ट्रैफिक अहलकारों के तलब किए जाने पर असल ड्राइविंग लाइसेंस दिखाया जाएगा। बच्चे के साथ छेड़खानी करने वाला शहरी गिरफ्तार कर लिया गया। रियाद पुलिस ने एक बच्चे के साथ छेड़खानी करके वीडियो शेयर करने वाले शख्स को गिरफ्तार कर लिया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक रियाद रीजन पुलिस के तर्जुमान मेजर खालिद अल कुरैदस ने बताया कि गिरफ्तार शुदा शख्स सऊदी शहरी है और उम्र की दूसरी दहाई में है। मज़कूरा शख्स ने बच्चे के साथ छेड़खानी की और इसके अलावा ये मुआशरती अदाब और इखलाक के मुनाफी हरकतों की वीडियो बनाकर भी सोशल मीडिया पर शेयर की थी। रियाद पुलिस ने उसकी शनाख्त करके गिरफ्तार किया। वो ज़ेर तफ्तीश है और कानूनी कार्रवाई के बाद उसे पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि सऊदी कवानीन ने बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ और हकूक़ की ज़मानत दी है। खिलाफ वर्जी पर ज़ाब्ते के मुताबिक सज़ाएँ दी जाएंगी। गाड़ी में बच्चों की सलामती के लिए महकमा ट्रैफिक के मशवरे। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने गाड़ी में बच्चों की सलामती को यकीनी बनाने के लिए हदायत जारी की हैं। आदिल वेबसाइट के मुताबिक महकमा ट्रैफिक ने ट्विटर के अकाउंट पर बयान में कहा कि वालिदैन गाड़ी में बच्चों की सलामती को यकीनी बनाने के लिए 4 बातों का अहतमाम करें। महकमा ट्रैफिक का कहना है कि उम्र के लिहाज से बच्चों की नशिस्त इस्तेमाल की जाए, हिफाजती बेल्ट बांधी जाए, बच्चों को बाजू या ऊपर की तरफ से निकलने की इजाज़त ना दी जाए और बच्चों को निगरान के बगैर गाड़ी में अकेला ना छोड़ें। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने बयान में मज़ीद कहा कि बच्चों के लिए मखसूस जो सीट बेल्ट्स हैं और जो सीटें हैं उसका इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। ऐसा करने पर उनकी सलामती यकीनी हो जाती है और वो दाएँ बाएँ हरकत नहीं कर पाते। अचानक गाड़ी रुकने या मोड़ने की सूरत में बच्चे झटके से ज़ख्मी नहीं होते। अबू धाबी में कोरोना ग्रीन पास आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दिया गया। अबू धाबी में टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से अल हुसन एप्लीकेशन पर कोरोना वायरस ग्रीन पास का इस्तेमाल आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया क्योंकि कुछ सार्फिन को उसके इस्तेमाल में मुश्किल का सामना आ रहा था। ये बात रियासती न्यूज़ एजेंसी वॉम की एक रिपोर्ट में बताई गई है। अरब न्यूज़ के मुताबिक अबू धाबी एमरजेंसी क्राइसिस एंड डिज़ास्टर कमेटी का कहना है कि उसने खराबी की मुमकिन वजूहात का जायज़ा लिया है जो नई सब्सक्रिप्शंस की बहुतात की वजह से हुई है। उसकी जानब से ये यकीन दहानी भी कराई गई है टीम उसकी बहाली पर काम कर रही है जो जिस कदर जल्दी से जल्दी मुमकिन हुआ इसको हल कर देगी। इस दौरान कमेटी ने अबू धाबी में दाखिल होने के ख्वाहिशमंदों के लिए कोरोना टेस्ट रिजल्ट टेक्स्ट मैसेज के जरिए जारी करने की मंजूरी दे दी है। कसीम रीजन में गाड़ियां जलाने वाले शहरी गिरफ्तार। सऊदी अरब में कसीम पुलिस ने मुतअद्दिद गाड़ियों को नजर आतिश करने वाले मुकामी शहरियों को गिरफ्तार किया है। अखबार 24 के मुताबिक कसीम पुलिस के तर्जुमान बदर अल सहबानी ने बताया कि मुकामी शहरी ने 5 गाड़ियों पर आतिशगीर मादा छिड़क कर उन्हें आग लगाई थी। आदि मुजरम है और माजी में भी कई जुराइम कर चुका है। तर्जुमान ने कहा कि मुकामी शहरी के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उसे पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। सऊदी अरब की डोमेस्टिक फ़्लाइट्स पर भी अब आपको बोर्डिंग पास के लिए तवक्कल एप्लीकेशन दिखाना होगी। महकमा शहरी हवाबाजी ने सऊदी अरब की डोमेस्टिक परवाज़ों के बोर्डिंग पास के इशू करने के लिए भी तवक्कल एप्लीकेशन में वैक्सीन के रिकॉर्ड को कंपलसरी करार दे दिया है। सऊदी अरब की सरकारी खबर एजेंसी के मुताबिक आइंदा डोमेस्टिक परवाज़ों से वही सऊदी शहरी और गैर मुल्की सफ़र कर सकेंगे जिन्होंने वैक्सीन लगवा ली है और जिनका रिकॉर्ड तवक्कल एप्लीकेशन में मौजूद होगा। इससे मुराद ये है कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज या एक डोज ले चुके हों, कोरोना वायरस से सेहतयाब हो चुके हों, कोरोना का शिकार ना हुए हों। तवक्कल एप्लीकेशन में मौजूद रिकॉर्ड की बुनियाद पर ही बोर्डिंग पास जारी किया जाएगा।
اقامے اور خصوصیہ کی مدت میں مفت توسیع تو ہو چکی ہے، غیر ملکیوں کو رائے سے کتنا فائدہ ہوگا اور کب تک ہوگا؟ سعودی عرب کی جانب سے ایوان شاہی کی جانب سے اقامے، وزٹ ویزے اور خروج عہدہ کی مدت میں مفت توسیع کے سہولت سے سفری پابندیوں کی فہرست میں شامل ان 20 ممالک میں موجود ایسے اقامہ ہولڈر تارکین فائدہ اٹھا سکیں گے جو چھٹی پر اپنے ملک گئے ہوئے تھے۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی طرف سے کووڈ وبا کے بعد اب تک 3 مرتبہ اس نوعیت کی رعایت دی جا چکی ہے، جس سے سعودی عرب میں رہنے والے تعطیلات پر گئے ہوئے غیر ملکی اور ان کی فیملیز فائدہ اٹھائے ہیں۔ نئی رائے سے نہ صرف اقامہ اور خروج عہدہ والوں کی جو ہے وہ مفت توسیع ہوگی، بلکہ وزٹ ویزے پر آنے والے بھی اسے فائدہ اٹھائیں گے جو کرونا وائرس کے باعث سعودی عرب نہیں آ سکے اور ان کے ویزے اسٹیمپ ہو چکے تھے۔ ایوان شاہی کی جانب سے دی جانے والی رعایت جو ہے وہ پاکستان، انڈیا سمیت ان 20 ملکوں کے لیے ہے جن کے شہریوں پر سعودی عرب آنے کی پابندی برقرار ہے، جبکہ دیگر ممالک جہاں مسافروں کی آمد و رفت پر پابندی نہیں، ان شہریوں کے لیے سہولت لاگو نہیں ہوگی۔ گزشتہ سال کورونا کی وبا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے 15 مارچ 2020 سے اندرون ملک اور بیرون ملک فلائٹس پر پابندی لگائی گئی تھی۔ اس وقت ایوان شاہی کی جانب سے مقیم غیر ملکیوں کے اقاموں کی مدت میں مفت توسیع کے احکامات جاری کیے گئے تھے، جس سے نہ صرف کفیلوں کو بلکہ غیر ملکیوں کو بھی کافی فائدہ ہوا۔ کورونا بحران کے باعث دوسری بار حکومت سعودی عرب کی جانب سے ایسے غیر ملکی جو اپنے ملک گئے تھے ان کے اقاموں اور خروج عہدہ کی مدت میں 3 ماہ کی توسیع کی گئی۔ اسی طرح خصوصی رعایت وزٹ ویزے رکھنے والے غیر ملکیوں کو بھی فراہم کی گئی۔ جب حالات قدرے بہتر ہوئے تو حکومت نے جو خصوصی اقدامات کرتے ہوئے غیر ملکیوں کے اقامے اور خروج عہدہ کی مدت میں توسیع کا اختیار کفیل کے ابشر اور مقیم پورٹل کے ذریعے فراہم کر دیا، تاکہ جتنی مدت کے لیے توسیع چاہیے اس کی فیس ادا کر کے تو وہ اس میں توسیع کرا سکتے ہیں۔ گزشتہ سال سے فراہم کی جانے والی اس سہولت سے خاص طور پر سعودی عرب میں مقیم ایسے غیر ملکیوں کو کافی فائدہ ہوا جن کی فیملیز وطن گئی ہوئی تھی۔ اس سہولت سے پہلے تارکین کے جو فیملی ہیں ان کے اقاموں کی تجدید کے لیے یہ لازمی ہوتا تھا کہ ان کے بچوں کے اقامہ اور خروج عہدہ کی مدت ختم ہونے سے پہلے وہ ان کو سعودی عرب بلاتے تھے، جس سے کافی خرچہ ہوتا تھا۔ فیملیز کے علاوہ کارکنوں کو بھی اس اختیاری سہولت سے کافی فائدہ ہوا ہے، جن سے ان کے اقامے اور خروج عہدہ کی مدت میں جو ہے مطلوبہ فیس ادا کرنے کے بعد توسیع کی جاتی تھی۔ سعودی قیادت نے جو ہے ایک دفعہ پھر جو ہے 24 مئی کو پاکستان سمیت ان 20 ممالک کے تارکین کے اقاموں اور خروج عہدہ کی مدت میں توسیع کے احکامات جاری کیے تھے، جن کے مسافروں سے جو ہے سعودی عرب آنے پر پابندی برقرار ہے۔ اقامے اور خروج عہدہ اور وزٹ ویزے کی مدت میں توسیع جو ہے وہ 31 جولائی 2021 تک ہوگی۔ یہ ان تمام جو 2 فروری 2021 کے جو ہے بعد کے جو ملک ہیں جن پر پابندی لگائی گئی تھی ان میں ہیں، ان میں جو 11 ملک ہیں ان پر تو فلائٹس اوپن ہو چکی ہیں، 9 ملک ابھی بھی برقرار ہیں، لیکن وہ تمام 20 ملکوں کے لوگوں کی ہوگی جو جن پر پابندی تھی 2 فروری کے بعد، اور یہ 31 جولائی 2021 تک رہے گی۔ اس خصوصی رعایت کا فائدہ ان غیر ملکیوں کو خاص طور پر ہوگا جن کے اقامے کی مدت تو باقی ہے مگر ان کے خروج عہدہ ایکسپائر ہو چکے ہیں، اور اس کے لیے آپ کو کسی بھی اور اس کے علاوہ جبکہ وہ افراد جنہوں نے وزٹ ویزے حاصل کیے ہیں مگر کورونا کی دوسری لہر یا اس کی وجہ سے سفر نہیں کر سکے، انہیں بھی اس مہلت سے فائدہ ہوگا۔ ان کے ویزوں کی مدت میں بھی آٹومیٹک طریقے سے توسیع کر دی جائے گی۔ اس کے لیے آپ کو جوازات کے کسی بھی سسٹم سے کسی بھی جگہ کانٹیکٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کی باری ابھی تک نہیں آئی تو آٹومیٹک سسٹم کے تحت سب کا سسٹم میں اپڈیٹ ہوتا جا رہا ہے، اپڈیٹ ہونا شروع ہو گیا ہے۔ آپ لوگ آن لائن چیک کرتے رہیں، آپ کا بھی اپڈیٹ ہو چکا ہو۔ اگر کسی کا نہیں ہوا تو آنے والے 1-2 دن کے اندر وہ بھی ہو جائے گا۔ سعودی عرب میں روسی بینک کے قیام کی تجویز۔ سعودی روسی بزنس کونسل نے ریاض شہر میں روسی بینک کھولنے کی تجویز پیش کی ہے۔ اس کا مقصد سعودی عرب اور روس کے درمیان تجارتی اور اقتصادی سرگرمیوں میں آسانی پیدا کرنا ہے۔ سعودی عرب کا مغربی شہر تنوما شدید گرمی میں سیاحوں کی جنت۔ سعودی عرب کے جنوب مغرب میں واقع تنوما شہر کو موسم گرما میں سیاحوں کی جنت کہا جائے تو بے جا نہ ہوگا۔ العربیہ نیٹ کے مطابق اس شہر کی ٹھنڈی ہوا، ہر طرف سبزہ آبشاریں، پہاڑ کی چوٹیوں پر چھائے بادل ملک کے گرم علاقوں میں بسنے والوں کو گرمیوں میں وقت گزارنے کے لیے بہترین موسم فراہم کرتے ہیں۔ تنوما شہر سروات کی پہاڑی چوٹیوں پر واقع ہے۔ یہ شہر اپنے قدرتی پرکشش اور طلسماتی سحر کی بدولت ٹورسٹ کی توجہ کا خاص مرکز ہے۔ سیاحتی گائیڈ فہد المقبل نے کہا کہ تنوما گورنری جو ہے اسیر کے علاقے کے شمالی حصے میں واقع ہے۔ ابہا اور تنوما میں فاصلہ 125 کلومیٹر ہے۔ اس شہر کی سطح سمندر سے بلندی 2400 میٹر ہے۔ یہاں سال بھر بارشیں ہوتی رہتی ہیں، مگر موسم گرما میں ہونے والی بارشیں سیاحوں کے لیے پرکشش موسم ثابت ہوتی ہیں۔
تنوما ایک قدرتی سیرگاہ ہے جس میں الارر کے درخت، آبشاریں اور پانی کے چشمے بہت کثرت سے پائے جاتے ہیں۔ مشہور آبشاروں میں دھنا اس علاقے کی ایک بہترین مثال ہے۔ اس کے اطراف میں بلند و بالا پہاڑی سلسلے واقع ہیں۔ یہاں پر ایک تاریخی اور ثقافتی اہمیت کا حامل ایک گاؤں ہے۔ اقبا، ساکین، وادی ترج اور اس شہر کے قدرتی حسن سے مالا مال مقامات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تنوما شہر ایک ایگریکلچر علاقہ ہے جس کی وادیوں میں کئی طرح کی فصلیں، سبزیاں اور موسمی پھل کاشت کیے جاتے ہیں۔ اس علاقے میں آبپاشی کا نظام نہیں، تاہم وافر مقدار میں ہونے والی بارش کے باعث یہ علاقہ ہمیشہ سرسبز اور شاداب رہتا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔